بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت، کرم، فضل اور شکر کے ساتھ آج کی ویڈیو کا کرتے ہیں جی آغاز۔ فرینڈز، آج کی اس ویڈیو میں بات ہوگی کہ بھئی بوسٹر ڈوز پاکستان کے کن کن شہروں میں دستیاب ہوگی، کیونکہ بھئی بہت سارے میرے پاکستانی بھائیوں کے ذہن میں یہ کویشچن ہو سکتا ہے، بلکہ ہوگا، کہ بھئی پاکستان کے کن کن شہروں میں ہمیں بوسٹر ڈوز دستیاب ہو سکتی ہے۔ ویڈیو پر آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ میرے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو جلدی سے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اور اس کے علاوہ ویڈیو اچھی لگے تو بھئی ویڈیو کو بھی لائک کر دیجیے گا۔ اب یہاں پر بات کر لیتے ہیں بوسٹر ڈوز پاکستان کے کن کن شہروں میں دستیاب ہوگی۔ تو بھئی بوسٹر ڈوز پاکستان کے 18 شہروں میں دستیاب ہوگی، جس میں پنجاب کے 5 شہر شامل ہیں، بلوچستان کا 1، سندھ کے 3، آزاد کشمیر کے 2، اور اس کے علاوہ خیبر پختونخواہ کے 4 شہر اور گلگت بلتستان کے 2 شہر شامل ہیں۔ اسلام آباد میں بوسٹر ڈوز ویکسینیشن دستیاب ہوگی۔ ملک کے سب سے بڑے شہر کراچی کے 3 اور سکھر کے 1 سینٹر پر بوسٹر ڈوز دستیاب ہوگی۔ مظفر آباد اور میرپور کے 1-1 ویکسینیشن سینٹر پر بوسٹر ڈوز دستیاب ہوگی۔ گلگت بلتستان کے 1، سکردو کا 1، اور اس کے علاوہ جو کوئٹہ ہے اس کے 1 سینٹر پر بوسٹر ڈوز ویکسینیشن دستیاب ہوگی۔ پشاور، منگورا، ڈی اے خان، سوات کے 1-1 شہر پر، لاہور کے 2، فیصلہ آباد، ملتان، راولپنڈی، سیالکوٹ کے 1-1 سینٹر پر دستیاب ہوگی، اور اس کے علاوہ اسلام آباد کے 1 ویکسینیشن سینٹر پر بھی بوسٹر ڈوز دستیاب ہوگی۔ اور ویکسین بوسٹر ڈوز 12 سال سے زائد عمر والے افراد کو لگائی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ میں یہاں پر آپ کو ایک بات واضح کرتا چلوں، اگر آپ بیرون ملک روزگار کے سلسلہ میں جا رہے ہیں، ٹریول کے سلسلہ میں جا رہے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ اسٹڈی کے سلسلہ میں جا رہے ہیں، تو آپ کو اسی صورت میں بوسٹر ڈوز لگائی جائے گی۔ اگر تو آپ بیرون ملک سفر کے بیرون ملک روزگار کے سلسلہ میں جا رہے ہیں، تو بھی آپ کے پاس یا تو ویزا ہونا چاہیے، یا پھر اس کے بعد آپ کے پاس اقامہ ہونا چاہیے، تو بھئی اسی گارنٹی کی بیس پر آپ کو بوسٹر ڈوز لگائی جائے گی، جس کی فیس 1270 روپے ہے۔ آپ نیشنل بینک کی کسی بھی برانچ میں یہ فیس ادا کر کے بوسٹر ڈوز لگوا سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر، اگر آپ نے ابھی تک یہ فیس والا فارم ڈاؤن لوڈ نہیں کیا ہوا ہے، تو بھئی میں نے آلریڈی اس پر ویڈیو کریٹ کر دی ہوئی ہے، ویڈیو بنا دی ہوئی ہے، میرے یوٹیوب چینل پر وہ ویڈیو موجود بھی ہے۔ اگر آپ کو وہ ویڈیو دیکھنی ہے، وہ فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، مفت میں بھئی ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، کسی کو پیسے دینے سے بچنا ہے، تو بھئی اسی ویڈیو کے نیچے لنک مل جائے گا۔ تو بھئی آپ کیا کر سکتے ہیں، اس ویڈیو کو دیکھ کر بآسانی اپنے موبائل فون پر گھر بیٹھے ہی وہ فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اور کیا کریں گے، آپ نے اپنی ساری کی ساری ڈیٹیلز فل اپ کرنی ہے، وہ انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتا دوں گا۔ تو اس طرح سے پھر آپ کیا کر سکتے ہیں، وہ فارم فل کر کے بوسٹر ڈوز کا، تو آپ بوسٹر ڈوز لگوا سکتے ہیں۔ تو بھئی یہ تھی آج کی کچھ ڈیٹیلز کہ آپ نے کس طرح سے بوسٹر ڈوز لگوانی ہے، اور کن کن شہروں سے لگوانی ہے، اور کن شہروں میں دستیاب ہوگی، اور کتنے ویکسینیشن سینٹر پر دستیاب ہوگی۔ آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔ السلام علیکم۔